السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم اما بعد فقد قال اللہ تبارک و تعالی فی کتابہ المجید والفرقان الحمید اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن ھدى للناس وبینات من الھدى والفرقان رب اشرح لي صدری ويسر لي امری واحلل عقدۃ من لسانی يفقهوا قولی رب زدنی علما۔ محترم ناظرین اکرام، بڑی خوش نصیبی کی بات ہے کہ رمضان ہم سے بالکل قریب آ چکا اور عنقریب رمضان کا مہینہ شروع ہونے والا ہے۔ اسی مناسبت سے میں آپ لوگوں کے سامنے رمضان سے متعلق چند فضیلتیں بیان کرنا چاہتا ہوں۔ رمضان کا یہ مبارک اور مقدس مہینہ جو عنقریب شروع ہونے والا ہے، اس کی سب سے بڑی فضیلت یہ ہے کہ اس مہینے میں اللہ رب العالمین نے اپنی آخری کتاب قرآن مجید نازل فرمائی، اور یہ وہ مہینہ ہے کہ جیسے یہ مہینہ شروع ہوتا ہے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اذا دخل رمضان فتحت ابواب الجنہ، جیسے رمضان کا مہینہ شروع ہوتا ہے، رمضان کا مہینہ داخل ہوتا ہے، جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں۔ بعض روایتوں میں ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جنت کے تمام دروازے کھول دیے جاتے ہیں اور اس کا کوئی دروازہ بند نہیں ہوتا ہے۔ وغلقت ابواب جہنم، اور جہنم کے تمام دروازے بند کر دیے جاتے ہیں، کوئی دروازہ کھلا نہیں رہتا ہے۔ وصفدت الشیاطین، اور شیاطین کو جکڑ دیا جاتا ہے۔ بعض روایتوں میں آتا ہے کہ سرکش شیاطین اور جنوں کو قید کر دیا جاتا ہے، یہ صحیح بخاری اور مسلم کی روایت ہے۔ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث کے اندر تین فضیلتیں بیان فرمائیں۔ ایک فضیلت تو قرآن میں اللہ نے بیان فرمائی کہ رمضان کا وہ مقدس اور محترم مہینہ ہے جس میں قرآن مجید کا نزول ہوا۔ دوسری فضیلت یہ کہ رمضان جیسے آتا ہے جنت کے تمام دروازے کھول دیے جاتے ہیں۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ رمضان کے شروع ہوتے ہی جنت کے تمام دروازے کیوں کھول دیے جاتے ہیں، اس کا کوئی دروازہ بند کیوں نہیں رہتا؟ اس لیے کہ اللہ دیکھتا ہے کہ میرے بہت سارے مسلمان بندے گناہوں کی زندگی کرتے گزارتے گزارتے اللہ تعالیٰ دیکھتا ہے کہ میرے بہت سارے بندے گناہوں کی نافرمانی کی زندگی گزارتے گزارتے جہنم کے قریب پہنچ چکے ہیں، اب بھی اگر ان کو جنت کی طرف نہ بلایا گیا، جنت کا شوق نہ دلایا گیا، تو یہ جہنم کے اندر چلے جائیں گے، جنت سے محروم کر دیے جائیں گے۔ اور دوسری بات اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی، جہنم کے تمام دروازے بند کر دیے جاتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کہتا ہے جہنم کے تمام دروازوں کو بند کر کے میرے ان بندوں کو امید دلا دو کہ ابھی بھی اللہ ان کو معاف کرنے کے لیے تیار ہے، شرط یہ کہ اللہ کی بارگاہ میں سچی توبہ کرنے کے لیے تیار ہو جائیں۔ اور تیسری بات اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی رمضان سے متعلق کہ رمضان کا مہینہ جب شروع ہوتا ہے تو سرکش شیاطین کو جکڑ دیا جاتا ہے، تاکہ اگر اللہ کے بندے اللہ کی عبادت کرنا چاہیں، بندگی کرنا چاہیں، روزے رکھنا چاہیں، قرآن کی تلاوت کرنا چاہیں، تو شیطان راستے میں روڑا نہ بن سکے۔ اور اسی طرح سے ایک دوسری روایت میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ رمضان کی جب پہلی رات آتی ہے تو ایک اعلان کرنے والا اعلان کرتا ہے، یا باغی الخیر اقبل، اے نیکیوں کے طلبگار آگے بڑھو، اے نیکیوں کے طلبگار آگے بڑھو، ویا باغی الشر اقصر، اور اے گناہوں کے طلبگار، گناہوں کے رسیا، اس مہینے میں گناہوں سے باز آ جاؤ۔ میرے بھائیو، اللہ رب العالمین کا کتنا بڑا احسان و کرم شروع ہونے والا ہے کہ رمضان آتے ہی جنت کے دروازے کھول دیے جائیں گے، جہنم کے دروازے بند کر دیے جائیں گے، سرکش شیاطین کو جکڑ دیا جائے گا۔ اب ان سارے انتظامات کے باوجود بھی اگر ہم جنت حاصل نہ کر سکیں، جہنم سے اپنے آپ کو نہ بچا سکیں، اور شیطان کے فتنوں سے نہ دور رہ سکیں، شیطان کے قید ہونے کے باوجود بھی ہم گناہوں کی زندگی گزاریں، تو ہم سے بڑا بدنصیب کوئی نہیں ہوگا۔ اللہ سے دعا ہے کہ رب العالمین ہمیں آنے والے ماہ رمضان کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرما، اس کے اندر زیادہ سے زیادہ نیکیاں کر کے، اچھے اعمال کر کے اپنے آپ کو جنت کا مستحق بنانے اور جہنم کے عذاب سے بچنے کی توفیق عطا فرما۔ آمین۔ وصلی اللہ علیہ نبی الکریم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔